میں مذمت کرتا ہوں جو کل کشمیر میں جو ڈی ایس پی پولیس آفیسر کو مارا گیا، لنچ کر دیا گیا، میں مذمت کرتا ہوں اس کی، یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا، غلط کام ہوا، مگر کشمیر کی پالیسی کیا ہے مسٹر موڈی آپ کی؟ کون سی کشمیر کی پالیسی آپ کے پاس ہے؟ آپ کی اور محبوبہ کی حکومت ہے، کون سا محبوب کارنامہ آپ نے انجام دے دیا کشمیری بتاؤ؟ ہاں آپ کے ٹی وی چینل آپ کا باجا روز بجاتے ہیں 9 بجتے کی، مگر ان کے باجا بجانے سے حقیقت چھپ نہیں سکتی، سچائی نہیں چھپ سکتی۔